السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. محترم سامعین، زکوٰۃ کے فضائل و مسائل کا آج تیسرا پارٹ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، جس کا موضوع ہے زکوٰۃ کس کو دی جائے. آپ نے پہلے پارٹ میں یہ سماعت فرمایا کہ زکوٰۃ دینے کا ثواب کیا ہے، دوسرے پارٹ میں یہ بات سامنے آئی کہ زکوٰۃ نہ دینے والوں کا عذاب کیا ہے. اب جو چیز آپ کے سامنے آ رہی ہے کہ زکوٰۃ کس کو دی جائے. اللہ نے قرآن میں 8 طریقے کے لوگوں کا ذکر کیا ہے جن کو زکوٰۃ دی جائے گی، جو زکوٰۃ کے حقدار ہیں. سورہ توبہ آیت نمبر 60 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل. 8 قسم کے لوگ ہیں. سب سے پہلے للفقراء والمساکین، فقیروں کے لیے اور مسکینوں کے لیے. اب آپ کہیں گے فقیر اور مسکین میں کیا کوئی فرق ہوتا ہے؟ فقیر کہتے ہیں جس کے پاس کچھ نہ ہو، بالکل فٹا حال ہو، اور مسکین کہتے ہیں تھوڑا بہت تو ہو لیکن اس کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہو. ایک دن کے کھانے کا انتظام تو ہو، 2 دن کے کھانے کا انتظام تو ہو. تو فقیر کہتے ہیں جس کے پاس کچھ نہ ہو، مسکین کہتے ہیں تھوڑا بہت تو ہو لیکن اس کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی، اس کی جو جائز ضرورت ہے وہ پوری نہیں ہو رہی، اس کی بیوی بچوں کی ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہوں، تو اس کو زکوٰۃ دی جائے گی. سب سے پہلے فقیر کو، دوسرا حق مسکین کا ہے. تیسرے قسم کے لوگ کون ہیں؟ والعاملین علیہا، زکوٰۃ وصول کرنے والے. جو لوگ زکوٰۃ وصول کرتے ہیں ان کا بھی زکوٰۃ میں حق ہے. چوتھی چیز والمؤلفۃ قلوبہم، جو دل رکھنے والے لوگ ہیں. مطلب کچھ کافر ایسے ہوتے ہیں، غیر مسلم ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے دل میں اسلام کی محبت ہوتی ہے اور وہ اسلام لانا چاہتے ہیں، لیکن کچھ پریشانی ایسی ہوتی ہے کہ وہ اسلام نہیں لا پاتے، یا پیسے کا مسئلہ ہوتا ہے. تو ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، ان کا بھی حق ہے. اسی طریقے سے والمؤلفۃ قلوبہم میں وہ بھی لوگ آئیں گے کہ وہ مسلمان جن کا ایمان کمزور ہے، ان کو بھی زکوٰۃ دی جائے. اسی طریقے سے کوئی مسلمان ایسی جگہ پر رہتا ہے، یا کئی مسلمان ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں غیر مسلموں کی کثرت زیادہ ہے، تو ان کے سرغنہ کو بھی زکوٰۃ دیں تاکہ وہ مسلمانوں کو پریشان نہ کریں. تو یہ تمام چیزیں والمؤلفۃ قلوبہم کے اندر شامل ہیں. اسی طریقے سے وفی الرقاب، غلام آزاد کروانے کے لیے. پہلے کے وقت میں غلام ہوتے تھے، لیکن یہ غلاموں کا دور تو نہیں ہے، اس وقت میں غلام نہیں ہے. لیکن وفی الرقاب کے اندر وہ لوگ آئیں گے، وہ بیچارے بے گناہ مسلمان آئیں گے جو بغیر وجہ کے، بغیر گناہ کے آج جیلوں کے اندر بند ہیں، اور ان کے ماں باپ اتنے غریب ہیں کہ ان کے لیے وکیل کا انتظام نہیں کر پا رہے ہیں کہ ان کے لیے کیس لڑا جائے اور انہیں باہر نکالا جائے. تو وفی الرقاب میں ایسے مسلم قیدی بھی آتے ہیں جو بے گناہ ہیں اور بے وجہ جیلوں کے اندر قید ہیں. اسی طریقے سے والغارمین، جو لوگ مقروض ہیں، تو ان کے قرض کی ادائیگی کے لیے بھی زکوٰۃ دی جائے گی، وہ مستحق ہیں. لیکن جو قرض لیا ہے وہ جائز چیز میں لیا ہو. اسی طریقے سے کسی کی دکان وغیرہ چل گئی ہے، آندھی آئی، طوفان آیا، کسی کی کوئی دکان تھی وہ ختم ہو گئی، تو اس کا بھی زکوٰۃ کے اندر حق ہے، یہ بھی والغارمین میں آئیں گی. اسی طریقے سے وفی سبیل اللہ، جو لوگ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں. جہاد تو تبھی ہوگا جب خلیفہ وقت کے انڈر میں ہو. اور اسی طریقے سے وفی سبیل اللہ کے اندر وہ لوگ بھی آئیں گے جو اللہ کے راستے میں ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، جو مدارس وغیرہ ہیں، جو مکتب وغیرہ چل رہے ہیں، یہ سب وفی سبیل اللہ کے اندر شامل ہیں، تو ان کا بھی زکوٰۃ میں حق ہے. اسی طریقے سے وابن السبیل، جو مسافر ہیں. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی سفر میں نکلا، اس کی جیب کٹ گئی، یا اسی طریقے سے اس کے پیسے وغیرہ گر گئے، تو ان کا بھی زکوٰۃ میں حق ہے. وابن السبیل، جو لوگ مسافر ہیں. تو یہ 8 قسم کے لوگ ہیں، میں پھر سے آپ کو بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے فقیر،
मिस्कीन, ज़कात वसूल करने वाले, इस्लाम की तरफ मायल गैर मुस्लिम, या वो मुसलमान जिनका ईमान कमज़ोर है, या वो काफिर जहां मुसलमान रहते हैं और वो इसलिए ज़कात दें कि ये हमको परेशान ना करें, तो उनको भी ज़कात दी जा सकती है। इसी तरीके से गर्दन छुड़ाने के लिए, ग़ुलाम छुड़ाने के लिए, और उसी के अंदर वो मुस्लिम कैदी भी शामिल है जो बिला वजह जेलों के अंदर हैं। इसी तरीके से कर्ज़दार को कर्ज़ की अदायगी के लिए भी ज़कात दी जाए, और जिसकी दुकान वगैरह जल गई हो तो उसको भी ज़कात दी जाए ताकि वो अपना दुकान वगैरह फिर से लगाए। इसी तरीके से अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने वाले जो लोग हैं या मदारिस वगैरह हैं, ये भी यहाँ भी ये सब अल्लाह के काम में है, अल्लाह का काम हो रहा है, कुरान और हदीसें पढ़ी जा रही हैं। इसी तरीके से वो अपने सबील जो लोग मुसाफिर हैं उनको भी ज़कात दी जाए। तो ये 8 किस्म के लोग हैं। अब सबसे पहले ज़कात किसको दी जाए, ज़कात में सबसे ज़्यादा हक़ किसका है, सबसे पहला हक़ किसका है, तो ये बातें इंशाअल्लाह आगे के दर्स में आएंगी। अल्लाह ताला हम सब को कहने सुनने के साथ तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।